حج کا مہینہ قریب ہے، تو آئیے ہم سب مل کر یہ دعائیہ یا کلام ہے اس کو ہم پڑھتے ہیں اور اس کی برکتیں حاصل کرتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. يا خدا حج بلا کہ دیکھو یا خدا حج
مدینہ